نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمہ سورة الرعد رکوع نمبر 3 آیت نمبر 19 أَفَمَنْ يَعْلَمُ کیا بس جو يَعْلَمُ وہ جانتا ہے انما کہ بے شک صرف انزل الیک من ربک الحق بے شک صرف یا بے شک جو اتارا گیا الیک طرف آپ کے من سے ربکا آپ کے رب سے الحق حق ہے کمن ہوا اعمى طرح جو وہ اندھا ہے انما بے شک صرف یتذکر اولو الالباب وہ نصیحت وہ یاد دہانی قبول کرتے ہیں عقل والے الذین وہ لوگ جو یوفونا وہ وفا کرتے ہیں وہ پورا کرتے ہیں وہ نبھاتے ہیں یوفونا وہ وفا کرتے ہیں وہ پورا کرتے ہیں وہ نبھاتے ہیں بعہد اللہ ساتھ عہد اللہ کا ولا ينقضون الميثاق اور نہیں وہ کمی کرتے نون قاف ضاد نہیں وہ کمی کرتے نہیں وہ گھٹاتے نہیں وہ توڑتے میثاقا واو سا قاف پکا کرنا مضبوط کرنا پختہ باندھنا میثاق پکا کیا جانے والا اور نہیں وہ توڑتے پختہ عہد پکے وعدے والذین اور وہ لوگ جو یا سویلونا وہ جوڑتے ہیں وہ ملاتے ہیں واو سواد لام ما امر اللہ به جو حکم دیا اللہ نے ساتھ اس کے بھی ساتھ اس کے ایو سولا یہ کہ وہ جوڑا جائے ویخشونا خوشین یا خشیت ڈر خوف ہیبت روب اور وہ ڈرتے ہیں وہ خوف رکھتے ہیں وہ ڈرتے ہیں ربہم ان کے رب سے ویخافونا اور وہ خوف صدا ہوتے ہیں وہ ڈرتے ہیں وہ خوف صدا رہتے ہیں سوء الحسابی برے حساب سے والذین صبروا اور وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا یا وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں ابتغاء تلاش کرتے ہیں وجہ ربہم خوشنودی وجہ بیسیکلی چہرے کو کہتے ہیں اور جس کی طرف چہرہ اور جس کی طرف رخ ہوتا ہے اس کو ظاہر ہے اس کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے تلاش کرتے ہیں خوشنودی ربہم ان کے رب کی وَأَقَامُ الصَّلَاةَ اور قائم کرتے ہیں نماز وَأَنفَقُوا اور وہ خرچ کرتے ہیں مِمَّا سے جو رَزَقْنَاهُمْ رزق دیا ہم نے ان کو سِرًّا وَعَلَانِيَا پوشیدہ طور پر چھپا کر سین را را وَعِلَانِيَةً اور اعلانیہ
kullam kulla. Wayadrauna dal ra hamza. Kisi cheez ko napasandidgi aur karahat se dur karna. Hatana. Hatana pare karna, dur karna. Wayadrauna aur wo dur karte hain, wo hatate hain. Bilhasanati sayyat. Saat bhalaiyon ke. Saat bhalaiyon ke asayyata. Buraiya. Ulaika yehi wo log hain. Lahum baste unke. Uqbaddar. Badla hai. Anjam hai. Ain qaf ba. Piche aane wala, baad mein aane wala. Aur kya hota hai ba mahavra mein? Anjam, badla, reward. Addar, ghar ka. Jannat, baagat. Jannatu adni yadkhulunaha. Baagat, hameshi ke. Abadi, yadkhulunaha. وہ داخل ہوں گے اس میں ہا کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے باغات کی طرف وَمَن صَلَحَ اور جو نیک ہوں گے جو صالح ہوں گے مِن آبَائِهِم ان کے باپ دادا میں سے وَأَزْوَاجِهِم اور ان کی اولادوں میں سے اور ان کے ازواج میں سے اور ان کے ازواج میں سے وَزُرِّيَاتِهِمْ اور ان کی اولادوں میں سے ذریت کس کو کہتے ہیں اولادوں کی اولادیں نسل در نسل وَالْمَلَائِكَةُ اور فرشتے يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَاب وہ داخل ہوں گے يَدْخُلُونَ دال خولام وہ داخل ہوں گے علیہم اوپر ان کے کن کے ان جنتیوں کے جن کے باپ دادا ازواج نسلیں ساری جنت کے گھروں میں جمع ہو جائیں گی تو پھر فرشتے آئیں گے من کل بابن ہر ایک دروازے سے بڑی پیاری لگتی ہے مجھے آیت اور فرشتے کیا کریں گے ان جنتیوں کے گھروں میں آکے سلام علیکم سلامتی ہو اوپر تمہارے کس وجہ سے بِمَا صَبَرْتُمْ ساتھ جو صبر کیا تم نے اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا بِمَا صَبَرْتُمْ ساتھ جو صبر کیا تم نے فَنِعْمَ عُقْبَ الدَّار پس اچھا نعمت اچھا نعمت بھی اسی سے ہی ہے ٹھکانہ یا بدلہ گھر کا اور با محاورہ میں مطلب ہوگا آخرت کا گھر والذینہ اور وہ لوگ جو ینقضون عہد اللہ وہ توڑ دیتے ہیں نون قاف صاد وہ توڑ دیتے ہیں کمی کرتے ہیں گھاٹا کرتے ہیں عہد اللہ اللہ کے عہد میں من بعد میثاقہ اس کے پختہ کرنے کے بعد اس کے پکے باندھنے کے بعد وَيَقْطَعُونَ اور وہ کاٹ دیتے ہیں قَوْف طَعَعِن اور وہ کاٹ دیتے ہیں مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَيُّ صَلَى مَا جو امرہ حکم دیا اللہ نے بھی یہ ساتھ اس کے ایو سولا یہ کہ وہ جوڑا جائے وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ فَاسِن دَال اور وہ فساد کرتے ہیں بیچ زمین کے اُلَائِكَ یہی وہ لوگ ہیں لَهُمُ اللَّعْنَةُ واسطے ان کے لانت ہے وَلَهُمْ سُود دار اور واسطے ان کے برا ہے گھر ٹھکانہ اللہ یا وسطو اللہ با سین توا با سطح کا مطلب پھیلانا دراز کرنا کشادہ کرنا
اللہ وہ دراز کرتا ہے, وہ فراخی دیتا ہے, وہ کشادہ دیتا ہے, الرزق کا رزق, لِمَنْ يَشَاءُ, واسطے جس کے وہ چاہتا ہے, وَيَقْدِرُ, اور وہ اندازے سے دیتا ہے. مطلب کیا ہے؟ وہ نپا تلا دیتا ہے. وَفَارِهُ بِالْحَيَاةِ الدُّنِيَا, اور وہ خوش ہیں, فَارَحَا, اردو کے لفظ ہے فرحت, اور وہ خوش ہیں, وہ خوش ہو جاتے ہیں, بِالْحَيَاةِ الدُّنِيَا, ساتھ دنیا کی زندگی کے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ, اور نہیں زندگی دنیا کی بیچ آخرت کے مگر یا سوائے ایک فائدہ, کوئی فائدہ, یعنی ایک چھوٹا سا فائدہ, بیسیکلی مطلب ہے اس کا, ایک فائدہ, کوئی فائدہ. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور وہ کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, لولا, کیوں نہیں, انزلا, اتارا گیا, علیہ, اوپر اس کے, آیت من ربہ, کوئی نشانی اس کے رب سے. قل, کہہ دیجئے, ان اللہ, بے شک اللہ, یضل من یشاء ویہدی الیہ من اناب, یضل, وہ گمراہ کرتا ہے, وہ بھٹکا دیتا ہے, من یشاء, جسے وہ چاہتا ہے, ویہدی, اور وہ ہدایت دیتا ہے, الیہ, طرف اس کے, من, جو, یا جسے, اناب, جو رجوع کرتا ہے. انابت کا مطلب ہے رجوع کرنا, پلٹنا. الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, وتطمئن قلوبهم, اور وہ اطمینان پاتے ہیں, مطمئن ہوتے ہیں, اطمینان پاتے ہیں, قلوبهم, دل ان کے, قلب کی جمع قلوب, بذکر اللہ, ساتھ ذکر, ساتھ یاد اللہ کی, اللہ, سن رکھو, خبردار, بذکر اللہ تطمئن القلوب, ساتھ ذکر اللہ کے اطمینان پاتے ہیں, مطمئن ہوتے ہیں دل, قلب. الذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں اور عمل کرتے ہیں نیک, طوبی لہم, طوبی ہے واسطے ان کے. طوبی کا ایک مطلب تو جنت میں اگنے والا ایک درخت ہے, اور طوبی کو اگر طوا یا با طیب سے لیا جائے تو اس کا مطلب ہے خوبی, خوشی, خوشحالی, اچھی حالت, خوش نصیبی ہے, خوشحالی ہے. اور یہاں اس کو طوبی ہی لکھ دیجئے, لہم, واسطے ان کے, وحسن مآب, اور اچھا ہے ٹھکانہ, اچھا ہے رجوع کرنے کی جگہ. کذالک, اسی طرح, ارسلنا, کا بھیجا ہم نے آپ کو, فی امتن, بیچ ایک امت کے, بیچ ایک گروہ کے, قد خلت, یقیناً گزر چکی, من قبلها, پہلے سے اس کے, اممن, کچھ قومیں, کچھ گروہ, لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک, تاکہ تم پڑھو, تاکہ تم تلاوت کرو اوپر ان کے, الذی, وہ جو, اوحینا, ہم نے وحی کی, الیک, طرف آپ کے,
وَهُمْ اور وہ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَانِ اور وہ کفر کرتے ہیں ساتھ رحمان کے. قُلْ هُوَ رَبِّي کہہ دیجئے وہ میرا رب ہے. لا الہ الا ہو نہیں معبود مگر وہ. علیہ توکل تو اوپر اس کے میں بھروسہ کرتا ہوں. واو کاف لام. وَإِلَيْهِ مَتَاب اور طرف اس کے میرا ٹھکانہ مجھے پلٹنا ہے. وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ وَا اور لَوْ اگر أَنَّ کے بے شک قرآنًا قرآن سُيِّرَتْ سین یا را سیر کرنا چلانا اور اگرچہ کے بے شک وہ چلایا جائے ساتھ اس کے پہاڑوں کو. او قطعت بہ الارض یا وہ کاٹ دیا جائے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے کاٹ دیا جائے. بہ الارض ساتھ اس کے زمین کو. او کلم بہ الموتا یا بات کریں کلام کریں ساتھ اس کے مردہ. بل اللہ الامر جمیعا بلکہ لیے یا واسطے اللہ کے ہیں معاملات حکم امر سارے کے سارے. افلم یائس الذین آمنوا کیا پس نہیں وہ مایوس ہو گئے وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں. افلم آ کیا فا پس لم نہیں مایوس ہو گئے. الذین وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے. ان لو یشاء اللہ یہ کہ اگر وہ چاہتا اللہ. لہدا الناس جمیعا البتہ وہ ہدایت دے دیتا لوگوں کو سب کو. لہدا اللہ لہدا الناس البتہ وہ ہدایت دے دیتا الناس لوگوں کو جمیعا سب کو. ولا یزال الذین کفروا لا یزالو نہیں وہ زوال آئے گا. لفظی مطلب لکھیں نہیں وہ زوال آئے گا اور با محاورہ مطلب کیا ہوگا اور ہمیشہ وہ رہیں گے. یعنی جس چیز کو زوال نہیں آتا وہ کیا ہوتا ہے اس میں ہمیشگی ہوتی ہے. لا زوال چیز پرسسٹنٹ ہوتی ہے اور البتہ ہمیشہ وہ رہیں گے. الذین وہ لوگ جنہوں نے کفرو کفر کیا. تصیبہم وہ پہنچے گا ان کو. بما صنعوا ساتھ جو انہوں نے کیا. سواد نون عین اردو کا لفظ کیا ہے سنت. سنت میں کیا ہوتا ہے کچھ بنایا جاتا ہے کچھ کیا جاتا ہے. ساتھ جو انہوں نے بنایا یعنی اپنے ہاتھوں سے جو قصب بنایا یا ساتھ جو انہوں نے کیا. قاریاتن کوئی آفت کوئی کھڑکھڑانے والی کوئی آفت. او تحل قریبا من دارہم یا وہ اترے گی قریب سے پاس ہی سے گھروں سے ان کے. حتی یأتی یہاں تک کہ وہ آ جائے گا. وعد اللہ وعدہ اللہ کا. ان اللہ لا یخلف المیعاد بے شک اللہ نہیں وہ خلاف کرتا وعدے سے. صدق اللہ العظیم.